फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे, सबके रोज़े अच्छे जा रहे होंगे। तो जनाब, वैसे तो रिक्वेस्ट भी काफ़ी आ रही थी और मुझे खुद भी कमी महसूस हो रही थी। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिश जो अभी तक हम लोगों के चैनल पे शेयर नहीं हुई। जी हाँ, तो मैं बात कर रही हूँ चिकन बिरयानी की। तो चलें, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ईजी और यूनिक स्टाइल में ये रेसिपी शेयर करूँगी। सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो मैंने 5 प्याज ले लिए थे, उसके अलावा 6 से 7 हरी मिर्चें ले लें, एक टुकड़ा अदरक का ले लिया है, लहसुन और हरा धनिया आप अपने हिसाब से अमाउंट देख लें। देन मैंने 4 टमाटर ले लिए थे, 3 से 4 टेबलस्पून मैंने ले ली थी इमली, 3 से 4 टेबलस्पून आपको चाहिए होगा विनेगर, और एक मैंने बिरयानी मसाले का पैकेट ले लिया। आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। देन बारी आती है स्पाइसेस की। स्पाइसेस में मैंने 1 टेबलस्पून ले ली थी कलवंजी, 1 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टेबलस्पून ही ले लें आप हल्दी, 1.5 टेबलस्पून साबुत गरम मसाला, 1 टेबलस्पून आपको चाहिए होगी साबुत धनिया, 1/2 टेबलस्पून आपको चाहिए होगी कुटी हुई लाल मिर्च। देन मैंने 1 किलो चिकन ले लिया था और 1.5 कप मैंने ले ली थी दही। मैंने ग्राइंडर के अंदर ये लहसुन और अदरक को डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसको मैं बारीक पेस्ट फॉर्म में कर लूँगी। बिरयानी जब हम लोग खा रहे होते हैं तो जो प्याज टमाटर साबुत मुंह में आते हैं तो वो अच्छे नहीं लगते, तो इसलिए मैंने क्या किया, मैंने ये सारे जो मसाला बनाना है उसको मैं पेस्ट फॉर्म में रखूँगी ताकि आपको टेस्ट भी आए और वो जो चीज़ें साबुत मुंह में आ रही होती हैं वो बुरी लगती हैं वो भी नहीं आएंगी इस तरह से। तो ये आप देख सकते हैं मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लिया था और इसको मैंने सेपरेट कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी, अब इसके अंदर टमाटर को काट के और प्याज को काट के आपने इसके अंदर डालना है और इसको अच्छे से आपने ग्राइंड कर लेना है। तो आपने 1/2 कप पानी के अंदर इसको ग्राइंड करना है ताकि ये इजीली जो है ये ग्राइंड हो जाए। तो ये आप देख सकते हैं मैंने इसको 3 से 4 मिनट के लिए इस तरह से ग्राइंड कर लिया था। जी, तो ये रेडी हो चुका है मिक्सचर। तो मैंने इसको सेपरेट बाउल में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कि इसकी थिकनेस और इसके अंदर जो पार्टिकल्स हैं वो दिख नहीं रहे, बिल्कुल सारे ब्लेंड हो चुके हैं। टमाटर और प्याज का ये मिक्सचर रेडी है। मैंने थोड़े से टमाटर 3 से 4 पीसेस बचा के रख लिए थे, ये जब आप बिरयानी को दम लगाएंगे तब भी आप उस टाइम पे ऐड करेंगे। देन एक पतीली के अंदर मैंने ऑयल डाला, इसको अच्छे से गर्म किया और उसके बाद इसके अंदर साबुत गरम मसाला, साबुत धनिया, जो कुटी हुई लाल मिर्चें थी, कलवंजी, इन सबको मैंने अच्छे से भून लेना है इसके अंदर 3 से 4 मिनट के लिए। तब तक आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं न्यू रेसिपी अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आपकी रेसिपी मिस ना हो। और आप इसको ज़रूर घर में ट्राई करें और मुझे अपने रिव्यूज़ कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपकी बिरयानी कैसी बनी। तो यहाँ ये अच्छे से भुन चुका था तो मैंने इसके अंदर लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया था। इसके अंदर मैंने पानी डाला हुआ था, तो ये आप देख सकते हैं कि इसके छींटे कितने उड़ रहे हैं, मेरे हाथ पे भी गिरे थे। तो आपने बहुत ध्यान से इसको हिलाना है। 2-3 मिनट तक इसको मैंने भुना था और उसके बाद मैंने इसके अंदर चिकन को ऐड कर दिया था। चिकन को आपने 5 से 10 मिनट के लिए हल्की आंच पे आपने इसको फ्राई कर लेना है। लाइट गोल्डन सा कलर आ जाए या इसका थोड़ा सा कलर जब चेंज हो जाएगा तो आपने बाकी चीज़ें ऐड करनी है। तो ये मैंने इसको 10 मिनट तक भून लिया था और आप ये देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर जो हमने मिक्सचर बनाया था टमाटर और प्याज का, वो आपने इसके अंदर ऐड कर देना है। जी जनाब, तो ये मैंने ऐड कर दिया था। यहाँ पे भी छींटे गिरे थे क्योंकि इसके अंदर भी अगेन वही पानी डाला हुआ था।
تو اب آپ نے ایکسٹرا اور کوئی پانی ایڈ نہیں کرنا، یہ چکن اسی کے اندر ہی کوک ہوگا. بس آپ نے اس کے اندر اسپائسیز کو ایڈ کرنا ہے. میڈیم فلیم آپ نے رکھنا ہے، ہائی فلیم نہیں رکھنا. اب آپ نے اس کے اندر اسپائسیز کو ایڈ کر دینا جو باقی آپ کے رہ گئے تھے. اور بریانی مسالے کا جو پیکٹ تھا وہ میں نے ایک لیا تھا، وہ بھی آپ نے اس کے اندر ایڈ کر دینا ہے. کیونکہ بریانی اسپائسی بن رہی ہے تو آپ ایک پیکٹ وہ لے لیں اور یہ خود سے ڈال لیں. ادروائز اگر آپ کو یہ خود سے مسالے نہیں ڈالیں تو آپ وہ پیکٹ پھر 2 لے لیں. تو آپ نے اس کو اچھے سے مکس کر لینا ہے اور آپ نے 15 سے 20 منٹ کے لیے اس کو اسی میں ہی کوک ہونے دینا ہے. جتنی دیر تک یہ کوک ہو رہا ہے اتنی دیر تک میں نے کیا کیا تھا، میں نے ایک پتیلی چولہے پہ رکھی، اس کے اندر میں نے پانی ڈالا. پانی ہمیشہ چاولوں سے 2 گنا ہوتا ہے. چاول میں نے 4 کپ لیے تھے تو پانی میں 8 کپ ڈال دیا ہے. اور اس کے اندر میں 1 ٹیبل سپون سالٹ ڈال رہی ہوں تاکہ چاول پھیکے پھیکے نہ رہیں. اور 1.5 ٹیبل سپون میں ڈال رہی ہوں ونیگر. اگر آپ کو ونیگر کا ٹیسٹ نہیں اچھا لگتا تو آپ یہ اسٹیپ کو اسکپ بھی کر سکتے ہیں. جب پانی ابلنا شروع ہو جائے گا تو آپ اس کے اندر پھر چاول ایڈ کریں گے. جتنی دیر تک چاولوں کا پانی ابل رہا ہے اتنی دیر تک دوسری سائڈ پہ آتے ہیں. اس کو آلموسٹ 15 منٹ ہو چکے ہوئے تھے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آئل کی لیئر سیپریٹ بن چکی ہوئی ہے اور ببلز بن رہے ہیں. تو اس ٹائم کے اوپر میں اس کے اندر 1 ٹیبل سپون ونیگر ایڈ کر دیا ہے اور آپ یوگرٹ ایڈ کر دیں گے. ونیگر اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو اگین آپ اس کو اسکپ کر سکتے ہیں. 5 سے 7 منٹ کے لیے آپ نے اس کو ہائی فلیم پہ ڈھک کے کوک کر لینا ہے تاکہ چکن آپ کا اچھے سے گل جائے اور مسالے اندر تک چلے جائیں. اور جناب جو دوسری طرف آپ نے پانی رکھا ہوا تھا ابلنے کے لیے وہ ابلنا شروع ہو گیا تھا. تو میں نے اس کے اندر چاول ڈال دیے تھے. چاولوں کا پانی آپ نے نکال لینا ہے. چاولوں کے اندر چمچ آپ نے بہت زیادہ نہیں ہلانا کیونکہ چاول ورنہ ٹوٹنا سٹارٹ ہو جاتے ہیں. تو میں یہاں پہ اس کو آلموسٹ 10 منٹ تک میڈیم فلیم پہ پکایا تھا. آپ نے اس کو فلی کوکڈ نہیں کرنا. جب یہ 80% کوکڈ ہو جائیں گے 20% ان کوکڈ ہوں گے. یہاں پہ میں آپ کو ٹیکسچر بھی دکھا دوں گی اس کا. تو آپ نے نیچے سے فلیم اس کا آف کر دینا ہے اور پانی کو آپ نے نکال لینا ہے. اور دوسری سائڈ پہ آئے چکن والی سائڈ پہ تو اس کا پانی ڈرائی ہو چکا ہوا تھا. اور آپ نے اس کے اندر ہری مرچ ڈال دینی ہے. میں ثابوت ڈال رہی ہوں. اگر آپ کو ثابوت نہیں ڈالنی تو آپ اس کے اندر کاٹ کے ڈال دیں. اور اس کو آپ نے 2 سے 3 منٹ کے لیے ڈھک کے لو فلیم پہ آپ نے بس اس کا ہلکا سا یہ نرم ہو جائے تو آپ نے فلیم آف کر دینا ہے. اس کے بعد باری آئے گی اس کی لیئرنگ کی. سب سے پہلے میں نے ایک دیگچی لی. اس کے اندر نیچے میں آئل لگا لوں گی تاکہ نیچے سے چاول چپکے نہیں. اور یہاں پہ آپ ایک چیز کا دھیان رکھیں کہ آپ نے جو لیئرز ہیں وہ چکن کی بھی اور چاولوں کی بھی پتلی رکھنی ہے. جتنی پتلی رکھیں گے اتنی ایک تو آپ کو مکسنگ میں آسانی ہوگی اور دوسرا مسالہ ہر چاول تک جائے گا. کہیں آپ کے ایسا نہیں ہوگا کہ چاول پھیکے پڑے ہوئے اور کہیں ایسا نہیں ہوگا کہ چاولوں کی طرف بہت مسالہ اور نمک زیادہ آ جائے گا. تو یہاں پہ میں نے باریک سی تہہ لگا لی تھی چاولوں کی اور اس کے اوپر یہ اسپریڈ کر دوں گی چکن والا جو مسالہ بنایا ہوا تھا. اسی طرح آپ نے لیئرز لگاتے جانا ہے. جو ٹماٹر میں نے آپ سے کہا تھا شروع میں نے رکھ لیے تھے وہ ٹماٹر کو آپ اس کے اوپر ڈالیں گے. ہرا دھنیا ڈالیں اور اسی طرح باقی لیئرز بھی آپ سیم اسی طرح بناتے جائیں گے. تو جناب یہاں پہ آپ کی ساری لیئرز کمپلیٹ ہو چکی تھیں. میں نے کیا کیا تھا یلو کلر 2 جگہ پہ میں نے پاؤڈر فارم میں اسپرنکل کر دیا تھا. کچھ لوگ اس کو پانی میں ڈال کے بھی ایڈ کرتے ہیں بٹ مجھے اچھا نہیں لگتا وہ کیونکہ ساری جگہ پہ کلر آ جاتا ہے اس کا. میں چاہ رہی تھی کچھ وائٹ پارٹ بھی رہے چاولوں میں اور یلو بھی رہے.
اس کو آپ نے لو فلیم پہ 5 سے 10 منٹ کے لیے ڈھک کے پکا لینا ہے۔ یہاں پہ دم اس کا جو تھا وہ میں نے اتار لیا تھا۔ اس کو اپنے اچھے سے مکس کر لینا ہے اور ڈش آؤٹ کر لینا ہے۔ تو آپ کی یہ مزیدار اسپائسی بریانی ریڈی ہو چکی ہے۔ امید ہے آپ کو میری یہ ریسپی اچھی لگی ہوگی۔ کائنڈلی میری اس ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے ریویوز میرے ساتھ کمنٹس میں ضرور شیئر کریں کہ آپ کی یہ بریانی کیسی بنی۔ پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ریسپی کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ۔